नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली क्लास में हमने देखा कि मुशरिकीन मक्का रसूलुल्लाह को नबी मानने से इसलिए इनकार कर रहे थे कि वो ये समझते थे कि नबूवत और रिसालत का मर्तबा बहुत ऊंचा है, इसलिए किसी इंसान को रसूल कैसे बनाया जा सकता है। वो ये भी कहा करते थे कि ये कैसा रसूल है जो खाता है, पीता है और बाज़ारों में चलता फिरता है। अल्लाह ताला ने उनकी इस बात का जवाब देते हुए फरमाया कि कह दो वो किताब जिसे मूसा लेकर आए थे वो किसी बशर पर उतारी थी अल्लाह ताला ने या किसी फरिश्ते पर उतारी थी। वो ये भी कहते कि क्या अल्लाह को अपनी पैगम्बरी के लिए यही यतीम और लाचार इंसान मिला था। इसके जवाब में अल्लाह ताला ने कहा अल्लाहु आलमु हैसु यजालु रिसालतहु, कि अल्लाह बेहतर जानता है कि अपनी रिसालत कहाँ रखे, किसको दे और किसको ना दे। इसके अलावा हमने ये भी जाना कि मुशरिकीन मक्का का शिर्क क्या था। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तौहीद की दावत लेकर उठे और अल्लाह के सिवा हर माबूद को छोड़ने का मुतालबा किया तो मुशरिकीन पर यह बात बहुत गिरां गुजरी और उन्हें यह मुतालबा बहुत भारी और गलत महसूस हुआ। उन्होंने कहा यह कोई साजिश है जो अंदर से कुछ और बाहर से कुछ और है। उन्होंने कहा कि ये क्या तुक है कि उसने सारे माबूदों की जगह एक माबूद बना डाला है, ये तो अजीब चीज़ है। और उनके बड़ों का एक गिरोह उठा कि चलो और अपने माबूदों पर डट जाओ, यकीनन ये कोई सोचा समझा मंसूबा है। हमने तो ऐसी बात किसी और मिल्लत में कभी सुनी ही नहीं, हो ना हो ये गढ़ी हुई बात है। इसके बाद जब दावत और तबलीग का काम मज़ीद आगे बढ़ा और इधर मुशरिकीन भी अपने शिर्क को बचाने, इस्लाम की तबलीग को रोकने और मुसलमानों के दिल और दिमाग से इस्लाम का असर धोने के लिए हुज्जत व बहस के मैदान में उतर पड़े, तो उन पर मुख्तलिफ पहलुओं से दलील कायम की गई। उनसे पूछा गया कि आखिर तुम्हें ये बात कहाँ से मालूम हुई कि अल्लाह ने अपने मुकर्रब और मकबूल बंदों की इस दुनिया में तसर्रुफ़ की क़ुव्वत दे रखी है और ज़रूरतें पूरी करने के लिए और मुसीबतें टालने पर कुदरत रखते हैं। इसकी सिर्फ दो ही सूरतें हो सकती हैं, या तो तुम्हें गैब मालूम हो गया हो या फिर पिछले अंबिया ने कोई किताब तुम्हारे लिए छोड़ दी हो कि उसमें तुम्हें ये बात लिखी हुई मिल गई हो। चुनांचे अल्लाह ताला ने फरमाया अम इंदहुमुल गैब फहुम यक्तुबून, क्या उनके पास गैब है जिसे वो लिखते हैं। और फरमाया ईतूनी बि किताब मिन कब्ल हाज़ा औ आसारतिम मिन इल्मिन इन कुंतुम सादिकीन, मेरे पास पहले की कोई किताब लाओ या इल्म इलाही का कोई बकिया लाओ अगर तुम सच्चे हो। और फरमाया कुल इंदकुम मिन इल्मिन फतुखरिजूहु लना, ए पैगंबर इनसे कह दो क्या तुम्हारे पास कोई इल्म है, अगर है तो हमारे सामने लाओ, वरना हकीकत तो ये है कि तुम लोग महज गुमान की पैरवी करते हो और इधर उधर की अटकल पच्चू लगाते हो। चूँकि ये बात मुशरिकीन भी तस्लीम करते थे कि उन्हें ना तो गैब की कोई बात का इल्म है और ना ही अंबिया की किताबों में से किसी किताब से उन्हें ये बात मालूम चली है, इसलिए उन्होंने निहायत सफाई से कहा बल नत्तबिउ मा वजदना अलैहि आबाना, सूरह लुक़मान की आयत नंबर 21 में, कि बल्कि हमने अपने बाप दादा को जिस बात पर पाया है उसी की पैरवी कर रहे हैं। और ये भी कहा कालू इन्ना वजदना आबाना अला उम्मतिन व इन्ना अला आसारिहिम मुहतदून, सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 22, हमने अपने बाप दादा को एक उम्मत पर पाया है और हम भी उसी डगर पर चल रहे हैं। इस जवाब से जब मुशरिकीन की जहालत और बेबसी खुल गई तो उनसे कहा गया कि देखो इन्नल्लाह यालमु व अंतुम ला तालमून, तुम लोगों को तो नहीं मालूम लेकिन अल्लाह तो जानता है ना, इसलिए उसकी बात सुनो। वो तुम्हारे इन शुरकाओं की हकीकत बतलाता है और कहता है कि इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाहि इबादुन अमसालुकुम, बेशक अल्लाह के मां सिवा जिनको तुम पुकारते हो वो तुम्हारे जैसे बंदे ही तो हैं। यानी जो चीज़ें अल्लाह के साथ मखसूस हैं उन पर जिस तरह से तुम कुदरत नहीं रखते, उसी तरह से तुम्हारी शुरकाओं को भी उन पर कोई कुदरत हासिल नहीं है। बस तुम और वो दोनों भी बेबस हो कि कुदरत ना रख पाने की वजह से तुम दोनों ही बराबर हो, यकसा हो। इसीलिए अल्लाह ताला ने उनको चैलेंज करते हुए कहा फदऊहुम फलियस्तजीबू लकुम इन कुंतुम सादिकीन, फिर अगर तुम सच्चे हो तो ज़रा उनको पुकारो और वो तुम्हारी मुराद पूरी करके दिखाएं। अल्लाह ताला ने ये भी बताया वल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिही मा यमलिकून मिन कितमीर,
تم لوگ اللہ کے سوا جن کو پکارتے وہ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے برابر بھی اختیار نہیں رکھتے ہیں۔ ان تدعوہم لا يسمعوا دعاءکم، اگر تم انہیں پکارو تو تمہاری پکار بھی نہ سن سکیں گے، اور اگر بالفرض سن بھی لیں گے تو جواب نہیں دے سکیں گے، اور قیامت کے دن تمہارے اس شرک کا انکار کر دیں گے، اور اس طریقے کی خبر رکھنے والی خبر تمہیں کوئی اور نہیں دے سکتا اللہ کے سوا۔ یعنی اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتے ہیں، وہ غیب کی بھی باتوں کو جانتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے تمہیں بتا دیا کہ آخرت میں وہ تمہارے کسی کام نہیں آئیں گے۔ تم ان سے اگر جو ایک مکھی بھی ہٹانے کے لیے کہو گے تو وہ تمہیں ایک مکھی بھی ہٹا کے نہیں دے سکتے ہیں، تو اس لیے تم ان کی پیروی مت کرو۔ یعنی اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ہر چیز کی خبر رکھتا ہے، لہٰذا اس نے جو یہ بات بتائی ہے تو یہ صحیح ہے، کوئی اس کے بجائے کچھ اور بتائے تو وہ غلط ہے۔ اور فرمایا، کیا یہ ایسے لوگوں کو شریک ٹھہراتے ہیں جو کچھ بھی پیدا نہیں کرتے بلکہ خود پیدا کیے جاتے ہیں، اور نہ ان کی مدد کرنے کی طاقت رکھتے ہیں اور نہ خود اپنی ہی مدد کر سکتے ہیں۔ اور فرمایا، وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا وَلَا يَمْلِكُونَ، اور ان لوگوں نے اللہ کے ماں سوا ایسے لوگوں کو معبود بنا رکھا ہے جو کوئی چیز پیدا نہیں کرتے بلکہ خود پیدا کیے گئے ہیں، اور جو خود اپنے لیے بھی نفع و نقصان کے مالک نہیں ہیں، نہ موت اور نہ زندگی کے اور نہ مرنے کے بعد زندہ کیے جانے کا اختیار ہی رکھتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان شرکاء کی بے بسی اور لاچاری بیان کر ڈالی اور بتا دیا کہ مشرکین کی کسی بھی گمان کردہ چیز پر وہ کوئی قدرت نہیں رکھتے، اس کے ساتھ نتیجہ بھی بتا دیا کہ ان کو اپنی ضرورت کے لیے پکارنا اور ان سے کوئی امید رکھنا بالکل باطل اور فضول ہے، اس کا قطعتاً کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس سلسلے میں چند نہایت دلچسپ مثالیں بھی پیش کی۔ سورہ رعد آیت نمبر 14 اور 13 میں کہا اللہ تعالیٰ نے، وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُونَ، اور یہ لوگ اللہ کے ماں سوا جن کو پکارتے ہیں وہ ان کی پکار کا قطعتاً کوئی جواب نہیں دے سکتے، مگر جیسے کوئی شخص پانی کی طرف اپنی دونوں ہتھیلیاں پھیلا دے کہ وہ پانی اس کے منہ میں آ جائے، حالانکہ وہ منہ میں آ ہی نہیں سکتا۔ بس اسی طرح ان کافروں کی پکار سوائے بھٹکنے کے اور کچھ نہیں ہے۔ مثلاً کوئی انسان اگر جو پانی کے سامنے اپنی دونوں ہتھیلیاں پھیلا دے اور کہے کہ یہ پانی اس کی ہتھیلیوں میں آ جائے تو کیا پانی آ جائے گا؟ نہیں آئے گا نا۔ اسی طرح اگر جو ہم اللہ کے سوا کسی اور سے مدد مانگتے ہیں تو ہماری مدد نہیں کی جاتی ہے، بلکہ ہماری مدد صرف اللہ کی ہی طرف سے ہوتی ہے۔ یہ بات بیان کر کے مشرکین سے ذرا سوچنے کے لیے کہا گیا تو وہ جانتے تھے کہ اللہ ہی نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے اور ان کے معبودوں نے کچھ بھی نہیں پیدا کیا ہے، اور نہ وہ کچھ پیدا کرنے کی طاقت ہی رکھتے ہیں، بلکہ وہ خود اللہ کے پیدا کیے گئے ہیں۔ اس لیے ان سے کہا گیا کہ تم نے اللہ تعالیٰ کو جو خالق اور قادر ہے اور اپنے ان شرکاء کو جو مخلوق اور بالکل بے بس ہیں یکساں اور برابر کر دیا۔ بھلا یہ کیا بات ہوئی کہ تم اللہ کو بھی پوچھتے ہو اور ان شرکاء کو بھی پوچھتے ہو، اللہ کو بھی پکارتے ہو ان کو بھی پکارتے ہو؟ آخر عبادت اور پکار کے معاملے میں تم دونوں کو ایک برابر کیسے کر سکتے ہو؟ اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل میں فرمایا، أَفَمَن يَخْلُقُ كَمَن لَا يَخْلُقُ، کیا جو پیدا کرتا ہے وہ پیدا نہ کرنے والے کی طرح ہے؟ تم لوگ سمجھتے کیوں نہیں؟ پھر انہیں ایک غلط بات سجھائی دی، وہ کہنے لگے، دیکھو ہمارے باپ دادا سارے انسانوں سے زیادہ عقل مند تھے، لوگوں میں ان کی عقل مندی کا شہرہ تھا، اور دور دور تک لوگ ان کی بات کو تسلیم کرتے تھے، اور ان سب لوگوں کا دین وہی تھا جو ہمارا ہے، لہٰذا کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ دین باطل اور گمراہ ہو؟ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ دادا اور مسلمانوں کے باپ دادا بھی تو اسی دین پر تھے۔ اس کا جواب یہ دیا گیا کہ وہ لوگ ہدایت پر نہ تھے، کیونکہ انہوں نے حق کا راستہ پہچانا نہ اس کو اختیار کیا، جس کے نتیجے میں وہ گمراہ ہو گئے، کیونکہ وہ کچھ سمجھتے نہیں تھے۔ یہ مطلب کبھی اشاروں کنانوں میں بیان کر دیا جاتا تھا اور کبھی کبھی کھلم کھلا بھی بیان کر دیا جاتا تھا، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ ہود میں، إِنَّهُمْ أَلْفَوْا آبَاءَهُمْ ضَالِّينَ، انہوں نے اپنے باپ دادا کو گمراہ پایا تو خود بھی انہی کے نقش قدم پر دوڑے چلے جا رہے ہیں۔ بہرحال جب حجت و بحث سے کام بنتا نظر نہ آیا تو مشرکین نے طے کیا کہ اسلام کی دعوت کو بزور طاقت کچل دیں اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روک دیں۔ چنانچہ بڑے لوگوں اور قبائل کے سرداروں نے اپنے اپنے قبیلے کے مسلمانوں کو اذیتیں دینا شروع کر دیں۔